ہر دیوانہ محبت سے ذرا مجمع زیادہ ہے ہاتھ اٹھا کر پڑھے تاکہ پتہ چلے اس کون کون پڑھ رہا ہے الہام کی رم جم کہیں بخشش کی گھٹا ہے یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے اور سانسوں میں مہکتی ہیں مناجات کی کلیاں کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے اور آیات کی جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند آیات کی جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند لفظوں کی انگوٹھی میں نگینا سجڑا ہے تاکہ دنیا والوں کو پتہ چل جائے گلشن سلطان الہند میں بارود والے نہیں بیٹھے درود والے بیٹھے ہیں بھٹکتا ہوا جگنو مہتاب تیرا ریزہ نقش کفیفا ہے اور بلیل تیرے سایہ گیسو کا تراشا والعصر تیری نیم نگاہی کی ادا ہے اور شیر پسند آ جائے تو ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہنا ایمان صاحب کہ سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی بے زر کو ابو زر تیری بخشش نے کیا ہے قرآن نے قسم کھائی ہے اس شہر اماں کی لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد اے محبوب شہر مکہ کی قسم یاد کرتا ہوں اس لیے نہیں کہ اس میں صفا مروہ ہے اس لیے نہیں کہ حجر اسود ہے اس لیے نہیں کہ مقام ابراہیم ہے اس لیے نہیں کہ کعبۃ اللہ ہے مولا پھر کس بات کی قسم صدا آئی وانت حل بهذا البلد اے محبوب شہر مکہ کی قسم یاد کرتا ہوں اس لیے کہ اس شہر کی گلیوں میں تو چلا کرتا ہے قرآن نے قسم کھائی ہے اس شہر اماں کی جس شہر کی گلیوں نے تجھے ورد کیا ہے جس شہر کی گلیوں نے تجھے ورد کیا ہے اور بہت بڑا شہر دور کہیں آسمان کو دیکھیں ایسا لگتا ہے کہ جا کر کہیں جھک گیا ہے لیکن حقیقت میں جھکا ہوا نہیں ہوتا شاعر کہتا ہے کہ جھکا ہے نہیں لیکن جھکا دکھائی دے رہا ہے ذہن میں رہے آقا کا سفر معراج ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہہ دینا یہی میرا اجر ہوگا کہ ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا ایک بار تیرا نقش قدم چوم لیا تھا اب تک یہ فلک شکر کے سجدے میں جھکا ہے Yeah.
اب اور دیا کیا ہو، کسی سے تیری مدد یہ کم تو نہیں ہے کہ تو محبوب خدا ہے۔ سر پہ تاج شفاعت کا وہ سجا کے چلے، وہ ان کا فخر کہ رشک آئے خود سلیمہ، وہ ان کا حسن کہ یوسف بھی منہ چھپا کے چلے، اور نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے۔ ہو مٹا دیتے ہو، جانے کس جرم تمنا کی سزا دیتے ہو، کبھی کنکر کو بنا دیتے ہو ہیرے کی کنی، کبھی ہیروں کو بھی مٹی میں ملا دیتے ہو۔ کچھ کہا ہے آپ؟ اچھا سبحان اللہ کہیے۔ میں نے سمجھا پتہ نہیں دلی دل میں کیا کہا ہے۔ یا رسول حق چاچا، یا نعرہ حیدری، خواہش دید جو کر بیٹھے سرے تور، کوئی تور ہی برق تجلی سے جلا دیتے ہو، اور نعرے نمرود میں ڈلواتے ہو خود اپنا خلیل، خود ہی پھر نار کو گلزار بنا دیتے ہو، اور بیچو یوسف کو کبھی مصر کے بازاروں میں، آخر کار شہ مصر بنا دیتے ہو، اور جذب و مستی کی جو منزل پہ پہنچتا ہے کوئی، بیٹھ کر دل میں انالحق کی صدا دیتے ہو، خود ہی لگواتے ہو پھر کفر کے فتوے اس پر، خود ہی منصور کو سولی پہ چڑھا دیتے ہو، اور اپنی ہستی بھی وہ ایک روز گوا بیٹھتا ہے، اپنے درشل کی لگن جس کو لگا دیتے ہو، پر خود جو چاہو تو سر عرش بلا کر محبوب ایک ہی رات میں معراج کرا دیتے ہو۔ مدد کر، اے گنبد خضرا کے مکی میری مدد کر، یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے، یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے۔ اور مقتا شاعر کہتا ہے قیامت کا دن ہوگا سب بخشش کو دیکھ رہے ہوں گے، بخشش میرے آقا کی آنکھ کا اشارہ دیکھ رہی ہوگی، کاش ان آنسوؤں کا صدقہ یہ شعر ہم سب کے حق میں قبول ہو جائے۔ ہاتھ اٹھا کر آنکھیں بند کر کے تصور میں گنبد خضرا اس شعر کو سرکار کی بارگاہ میں پیش کیجئے، ایسے لگے کہ جسم آپ کے یہاں پر ہیں، روحیں مدینے میں گنبد خضرا کا طواف کر رہی ہیں، اس طرح
کہ بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، بخشش تیری آنکھوں کی طرف دیکھ رہی ہے، بخشش تیری آنکھوں کی طرف دیکھ رہی ہے، محسن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا۔ بندہ و محبوب خدا صاحب اسرار، بندہ و محبوب خدا، آخری شعر اور یہ کلام مکمل مکمل تو نہیں ہے، آج کے لیے میں ختم کر رہا ہوں بس اس شعر پر، اور توجہ کے ساتھ حضوری کے ساتھ کہ بندہ و محبوب خدا صاحب اسرار، بندہ و محبوب خدا صاحب اسرار، عظمت میں کوئی اس سے بڑا ہو نہیں سکتا، عظمت میں کوئی اس سے بڑا ہو نہیں سکتا، ساری حاضری کا حاصل شعر، عظمت میں کوئی اس سے بڑا ہو نہیں سکتا، اور امت کے گنہگاروں سے وہ ناراض تو ہوگا، امت کے گنہگاروں سے وہ ناراض تو ہوگا، پر منہ پھیر لے اتنا بھی خفا ہو نہیں سکتا۔ امت کے گنہگاروں سے وہ ناراض تو ہوگا، پر منہ پھیر لے خفا ہو نہیں سکتا، بخشش تیری ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، محسن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا۔